وسلم على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى أما بعد، عوام کا یہ سمندر میں آپ کے جذبے کو، آپ کے ولولے کو، آپ کی وفاداری کو سلام پیش کرتا ہوں۔ بنو کے عوام نے ساری زندگی اور ان کی پوری تاریخ ہمارے ساتھ وفاداری سے عبارت ہے، اور آج آپ نے یہ عظیم الشان اجتماع منعقد کر کے وفاداری کی تجدید عہد کی ہے، میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اسٹیج پر موجود پی ڈی ایم کے تمام قائدین، قومی رہنما، میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ پی ڈی ایم کی قیادت نے آج قوم کو راستہ دکھایا ہے، آزادی کا راستہ دکھایا ہے، جمہوریت کا راستہ دکھایا ہے، اور میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، جب پی ڈی ایم اپنا بنیادی منشور اور بنیادی مقاصد کا تعین کر رہا تھا تو سب سے پہلے انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ آئین کے اسلامی دفعات پر عمل درآمد کیا جائے گا اور اس پاکستان کو ایک اسلامی ریاست کے طور پر متعارف کرایا جائے گا۔ ماورڑوں چکم غیرت اور پشتو مظاہرہ دلتا جدید سنگے قومونو اکھڑا بنوچھو مروتو خٹکو دوڑو وزیرو بیٹھنےو ہر طرف تراغنی پشتانا نن بیدر میدان کے جمع دی اور تاسو دی عمران حکومت خلاف نن دی بغاوت اعلان کرے دا پدخ بغاوت تاسو تا مبارکی در کو۔ مشتوائی ویتاسی حکومت خلاف سازش کو تاس خلاف مرز غدارے مقدمے درج کو مال عمران خانہ ز پاکستان وفادار غطوائم چیتا غداری اور چیتا وفاداری ابن پاکستان غداری۔ پاکستان میرے دوستو، ماتوائی نیت سرنڈر کیز مال سرنڈر کی دا والے کار ماں ندا آئی جنرل نیازی وار کار دا چھے آگا ہندو دا سرنڈر کرا شیم
دا پیغور ٹول عمرے تا پغاڑے باندھ دا ماں پلار دی پچھا تو سر لٹ کڑا ہے انشاءاللہ مر اغا اولاد نیو چتا ہوں دا سر لٹ سر لٹ ہم نے اس وطن عزیز کو آزادی کے منظر سے ہمکنار کرنا ہے. ہماری جد و جہد اس ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے ہے. ہماری جد و جہد اس ملک میں قانون کی عملداری کے لیے ہے. ہماری جد و جہد عوام کی حقیقی نمائندہ پارلیمنٹ کے قیام کے لیے ہے اور ہم آزاد جمہوری فضاؤں کو بحال کرنے کے لیے میدان میں نکلے ہیں. اور انشاءاللہ تم جیسے کٹ پتلی حکومت کو سمندر میں غرق کر کے چھوڑیں گے. تم نے ہر لحاظ سے ملک کو تباہ کر دیا ہے. آج ملک میں امن و امان نہیں ہے. آپ نے پڑھا ہوگا سنا ہوگا بلوچستان کے مشقی علاقے میں ہزارہ برادری کا قتل عام کیا گیا ہے. پاکستان کی بدامنی کا اس سے بڑھ کر ثبوت کیا ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ یہ ملک اس ملک پر کوئی حکمرانی نہیں. یہاں دہشت گرد آزاد ہے. جب چاہے وہ پاکستان کے شہریوں کو ذبح کر دے. میں آج اس واقعے پر شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں اور پاکستان کے حکمرانوں کو ملک میں شہریوں کو ان کی زندگی کا تحفظ دینے میں ناکام قرار دیتا ہوں. بلوچستان تو دور کا علاقہ ہے. تمہارے اپنے اسلام آباد میں تمہاری ناک کے نیچے 22 سالہ نوجوان کو گولیاں مار کر پولیس نے گولی مار کر شہید کیا. بتایا جائے کس گناہ میں اس کو قتل کیا گیا. آج ہفتہ وار ڈکیتیوں کی سب سے زیادہ شرح اسلام آباد میں ہے. کیوں اسلام آباد غیر محفوظ ہے؟ اس لیے کہ وہاں کوئی حکومت نہیں ہے. یہ عمران خان وہ آدمی ہے جس نے بنو سے ووٹ چوری کیا اور مار کیا. لیکن آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ ضمنی الیکشن میں آپ نے اس کا بدلہ لے لیا اور یہ بدلہ اس کو بھی یاد رہے گا. پھر دوبارہ بنو کا رخ نہیں کرے انشاءاللہ. میرے محترم دوستو ملک کی معیشت تباہ کر دی ہے. جب مسلم لیگ حکومت چھوڑ رہی تھی اور اس نے آخری بجٹ پیش کیا تو سالانہ ترقی کا تخمینہ 5.5% بتایا تھا اور اگلے سال کے لیے 6.5% تخمینہ بتایا تھا. یہ نااہل آئے, انہوں نے ملک کی معیشت کو تباہ کیا اور ملک کی معیشت آج 0 سے بھی نیچے چلی گئی ہے. آئندہ سالوں میں بھی معیشت کی بہتری کے کوئی اشارات موجود نہیں ہیں. اگر حکمران کہتے ہیں کہ ہم ترقی کی طرف جا رہے ہیں جھوٹ بول رہے ہیں. جس طرح ماضی میں انہوں نے جھوٹ بولا اور نوجوانوں کو دھوکہ دیا, 1 کروڑ نوکریاں دوں گا. کس بنیاد پر تم 1 کروڑ نوکریاں دو گے؟ سن 1947 سے لے کر آج تک پاکستان میں جتنے سرکاری ملازمین ہیں ان کی تعداد آج تک 1 کروڑ تک نہیں پہنچی. تم 1 سال میں 1 کروڑ نوکریوں کا جھانسا
کس بنیاد پہ دے رہے تھے؟ تم نے آج اعتراف کیا ہے، کہتا ہے میرے پاس ٹیم نہیں ہے، مجھے حکومت کرنی نہیں آتی، مجھے اعداد و شمار کا پتہ نہیں، تمہیں یہ بھی پتہ نہیں کہ 72 سالوں میں پاکستان میں کتنے ملازمین آج تک موجود ہیں، جبکہ تم 1 سال کے اندر کروڑ کی بات کرتے ہو، تمہیں اس کا بھی علم نہیں ہے، نہ اہلی تو تمہاری یہاں پر پڑھائی۔ اب کہتے ہیں میرے پاس لوگ نہیں ہیں کام کرنے، کام کرنے کے لوگ ہیں، تو کسی کام کا نہیں۔ پاکستان کے خلق سا ڈیڑھ کار خلق دی خود تد سڑی زور نے، تو بس پوئے لے بولو پوئے لے بھول شنے پوئے لے۔ اور دور بیا کرتا پلی وہ سپاہے دا افتدار ٹائگر وائی ویویر ادبر رسو بسر حد اور دی پشتن خان ٹول پولیس وار در دا وادا ٹائگر وائی پولیس وار انکار اپنے جگہ دگا نامن بانے دوے مجھے نمی بھی جنگو دین مجھ پولیس پانے خبر سپینام دے دورس پکے اگڑنگو پشتانے دور اس پکو بلل مجھ سبے خلق دور اس پکو بلل انشاءاللہ ادھر پور میں در ناخلو اور داس میں در ناخلو چی نسلو نہ بدے آبا یاد دل کرتا ہے۔ ماں محترم اور انہوں آج غریب آدمی کی قوت خرید جواب دے چکی ہے، بازار میں اپنے بچوں کے لیے کچھ خرید کر لانے کے قابل نہیں رہا، خودکشیاں کرنے پر لوگ مجبور ہو گئے، بچوں کو فروخت کرنے پر مجبور ہوئے، اور یہ کہتا ہے پاکستان ترقی کر رہا ہے، ملک ڈوب رہا ہے اور یہ ترقی کی باتیں کر رہا ہے۔ جب پچھلی حکومت نے چائنا سے 70 ارب روپے لایا اور اس ملک میں بجلی پیدا کرنے پر 35 ارب ڈالر خرچ کیے گئے اور سی پیک لایا گیا، پاکستان کو بین الاقوامی تجارت کی شاہراہ بنایا گیا، اس کو اسی لیے لایا گیا تاکہ یہاں پر پاکستان کی ترقی کو روکا جا سکے۔ آج عوام بیدار ہو چکے ہیں، قوم میں شعور بیدار ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ اس کی حکومت کا جنازہ پڑھنے کے لیے عوام جمع ہو گئے۔ جنازہ میں مسلی کا خوب کر دیں گے اور سخو بے نا سمندر تو جو بول رہے میرے محترم دوستو، امن و امان ان کے ہاتھوں تباہ، معیشت ان کے ہاتھوں تباہ۔ آج آپ کو پتا ہے قبائلی علاقوں میں، قبائلی علاقوں میں کوئی نظام موجود نہیں ہے، دعوے کیے گئے کہ ہم نے دہشت گردی کو شکست دے دی ہے، اب ملک میں امن و امان آ گیا ہے۔ میں کہتا ہوں دہشت گردی کے خلاف اگر فوج نے قربانی دی ہے تو ہم نے بھی قربانی دی ہے، اس عوام نے بھی قربانی دی ہے، اور اب بتاؤ اگر دہشت گردی موجود ہے تو پھر تمہارے دعوے غلط ہیں۔ قبائلوں کے امن استان، دہشت گردشتوں کا نام، بے گناہ خلق و سمری ہو کا نام،
کہ فوج چند بارات پر پروتا کس مقصد کے لیے قبائلی علاقوں میں فوج آج تک بیٹھی ہے، مورچہ زن ہے، اگر وہ امن نہیں لا سکی دہشت گردی اس لیے تاکہ فوج کے وہاں رہنے کا جواز ہو، اس لیے دہشت گردی کو ختم نہیں کیا جا رہا، بلوچستان میں ہر جگہ فوج پھیلی ہوئی ہے اور کہتے ہیں سیکورٹی کا تقاضا ہے، میں آج واضح الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک پاکستان کی سویلین علاقوں میں فوج موجود رہے گی امن قائم نہیں ہو سکتا، ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ فوج کو واپس بیرک میں بلایا جائے اور قبائلی علاقہ اور بلوچستان سے فوج کو واپس کر دیا جائے۔ انشاءاللہ پاکستان کے عوام خود پر امن ہیں اور قبائل اپنے امن کو قائم رکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، تم نے قبائل کو غیر مسلح بھی کر دیا اور دہشت گردوں کے رحم و کرم پر بھی چھوڑ دیا، آج اگر قبائل مظلوم ہیں تو آپ کے ہاتھوں سے مظلوم ہیں۔ میرے محترم دوستو، ہماری خارجہ پالیسی کا یہ عالم ہے کہ ایک زمانہ تھا جب ہندوستان کا وزیر اعظم لاہور میں آتا ہے، مینار پاکستان پر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے میں پاکستان کو تسلیم کرتا ہوں، میں پاکستان کے ساتھ تجارت کرنا چاہتا ہوں، پاکستان کی معیشت مضبوط تھی تو ہندوستان بھی ہم سے دوستی مانگ رہا تھا، ہندوستان بھی ہم سے تجارت کرنا چاہتا تھا، چائنا بھی پاکستان سے تجارت کرنا چاہتا تھا، افغانستان بھی پاکستان سے تجارت کرنا چاہتا تھا، وسطی ایشیا بھی پاکستان کے راستے ایشیا کے ساتھ تجارت کرنا چاہتا تھا، ایران بھی پاکستان کے راستے تجارت کرنا چاہتا تھا۔ آج تم نے پاکستان کو ایک ایسا قلاش ملک بنا دیا ہے کہ نہ چین کا اعتماد برقرار رکھ سکے ہو، سب دوست تم سے ناراض ہو گئے، آج سعودی عرب تم سے ناراض ہے، آج امارات تم سے ناراض ہے، تمہیں دی ہوئی اربوں کی مدد، اربوں ڈالر کی مدد انہوں نے تم سے واپس لے لی ہے، تم نے دوستوں کا اعتماد ختم کر دیا ہے، تم نے چین کا اعتماد ختم کر دیا ہے، آج افغانستان کی معیشت ہم سے بہتر ہے، ایران کی معیشت ہم سے بہتر ہے، ہندوستان کی معیشت ہم سے بہتر ہے، بنگلہ دیش کی معیشت ہم سے بہتر ہے، ملائیشیا کی معیشت ہم سے بہتر ہے، انڈونیشیا کی معیشت ہم سے بہتر ہے، سری لنکا کی معیشت ہم سے بہتر ہے، نیپال کی معیشت ہم سے بہتر ہے، بھوٹان کی معیشت ہم سے بہتر ہے، پورا خطہ معاشی لحاظ سے ترقی کر رہا ہے اور اس بیچ میں ایک پاکستان ہے جو معاشی لحاظ سے ڈوب رہا ہے، ایسے حکمرانوں کو ڈوب کرنا چاہیے۔ ہم بڑے اصول کی بنیاد پر میدان عمل میں نکلے ہیں، ہم فوج کے دشمن نہیں، فوج کو پاکستان کی دفاع کے لیے ناگزیر تصور کرتے ہیں، ہم ایک ایک سپاہی کو اپنی عزت سمجھتے ہیں، فوج کو اپنی آنکھوں کی عزت ٹھنڈک سمجھتے ہیں، لیکن اگر میں فوج کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتا تو فوج کو بھی سیاست کے معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے، یہ جائز بات ہے، اصول کی بات ہے۔ آپ عوام ہیں، عوام کے ووٹ سے پارلیمنٹ بنتی ہے، آئین نے پارلیمنٹ کو اختیارات دیے ہیں، کیوں دھاندلی کر کے ناجائز حکومت قائم کی جاتی ہے، کیوں پاکستان میں جمہوری حکومتوں کو حکومت نہیں کرنے دی جاتی، پالیسیاں نہیں بنانے دی جاتی، خود مختار ہو کر
ملکی نظام کو چلانے میں رکاوٹیں پیدا کی جا رہی ہیں. کیوں ایسا کیا جا رہا ہے؟ جب ایسا کیا جائے گا تو ظاہر ہے کہ پھر یہ سیاست ہمیں قبول نہیں ہوگی. آج پاکستان میں اسرائیل کو تسلیم کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. آج پاکستان میں قادیانیوں کو مسلمان کہنے کی باتیں ہو رہی ہیں. نہ کسی کا باپ قادیانی کو مسلمان بنا سکے گا اور نہ کسی کا باپ اسرائیل کو تسلیم کر سکے گا. انشاءاللہ ہم اس میدان میں میرے محترم دوستو ہم نے نہیں کہا, پی ٹی آئی کے ایک بانی رکن نے کہا ہے, پی ٹی آئی کے اپنے لیڈر نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ پیسے آئے ہیں ہندوستان سے, آئے ہیں ان کی مدد کے لیے, یورپ سے آئے ہیں, امریکہ سے آئے ہیں, اسرائیل سے آئے ہیں, اور اسرائیل اور یورپ میں قادیانیوں کی مدد سے پیسے آئے ہیں, ان کی لابی سے پیسے آئے ہیں. اس کے پیسے کو خود پر کیا گیا ہے. الیکشن کمیشن آج تک اس کا حساب نہیں لے رہا. دباؤ آتا ہے, ایک دو تاریخیں لگ جاتی ہیں, پھر غیر معینہ مدت تک کے لیے. آج ہم انشاءاللہ 19 جنوری کو الیکشن کمیشن کے سامنے مظاہرہ کریں گے کہ جو پارٹی بحیثیت پارٹی کے چور ہے, جس پارٹی نے اسرائیل کے پیسے سے زیادت کی ہے, جس پارٹی نے ہندوستان کے پیسے سے زیادت کی ہے, اس کو پاکستان کے اوپر حکومت کرنے کا حق حاصل نہیں ہے. ایسی پارٹی کو نااہل کیا جائے اور ہم انشاءاللہ الیکشن کے سامنے مظاہرہ کریں. انشاءاللہ ہم نے 19 جنوری کو الیکشن کمیشن کے سامنے اسلام آباد میں مظاہرہ کرنا ہے. ہم نے 21 جنوری کو کراچی میں اسرائیل نامنظور ملین مارچ کرنا ہے. انشاءاللہ تاریخ کا سب سے بڑا ملین مارچ ہوگا. جو کہتے ہیں اسرائیل کو تسلیم کر لیا جانا چاہیے, انشاءاللہ اس دن ان کی ماں مر جائے. میرے دوستو, ہم ایک آزاد اور خود مختار ملک بننا چاہتے ہیں. ہم کسی طاقتور ملک کی کالونی نہیں رہ سکتے. ہم نے ہندوستان کو جب انگریز نے اس کو کالونی بنایا تسلیم نہیں کیا, ہم پاکستان کو بھی کسی طاقتور ملک کا کالونی بنانے کے لیے تیار نہیں ہوتا. آزاد اور خود مختار ملک کی طرف میں جا رہا ہوں. میرے محترم دوستو, آج ہمارے اختیارات ہم سے چھینے جا رہے ہیں. فاٹا کا علاقہ, شمالی وزیرستان کا علاقہ, سیندک کا علاقہ, بلوچستان کا, رکوڈک کا علاقہ, وہ سونے چاندی سے بھرا ہوا علاقہ ہے. آج اسلام آباد کی طاقتور قوتوں کی للچائی ہوئی آنکھیں اس کی طرف بڑھ رہی ہیں. صوبائی خود مختاری کو ختم کیا جا رہا ہے تاکہ ان قوموں کے اساسوں پر قبضہ کیا جائے, ان کی ملکیتوں پر قبضہ کیا جائے. یاد رکھو میرے دوستو, آج ہاتھ اٹھا کر یہ عزم کرو کہ ہم اپنی سرزمین کی, اپنی ملکیت کا مالک کسی دوسرے کو ماننے کے لیے تیار نہیں. نعرہ تکبیر, لبیک لبیک, لبیک لبیک. ہر صوبے کے ذخائر اس صوبے کی ملکیت ہے. بلوچستان کے آبی ذخائر, سمندری جزائر, سندھ کے سمندری جزائر, یہ ان کی ملکیت ہے اور وہاں پر ان کے بچوں کے حقوق ہیں. اسلام آباد کو اس پر قبضہ کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں. انشاءاللہ العزیز, ہم ان حقوق کے لیے غریبوں کے ساتھ ہیں, غریب پاکستانیوں کے ساتھ ہیں, اور
ملک کی تجارت تباہ کر دی گئی ہے، ملک میں آٹا مہنگا کیا گیا، چینی مہنگی کی گئی، گندم کی برآمد کم ہو گئی، کپاس کم ہو گیا، اور ہم دنیا کے ساتھ اب تجارت کرنے کے لیے قابل نہیں رہے۔ اس حوالے سے ہم مچھ میں دہشت گردی کا نشانہ ہونے والے ہزارہ قبیلے کے مظلوموں کے ساتھ ہیں، ہم اسلام آباد میں اپنے مظلوم بچے کے ساتھ ہیں، ہم ملک کے بے روزگار جوانوں کے ساتھ ہیں۔ آج ڈاکٹر رو رہا ہے، آج وکیل احتجاج کر رہا ہے، آج استاد احتجاج کر رہا ہے، اسکول کا ٹیچر احتجاج کر رہا ہے، آج تاجر احتجاج کر رہا ہے، آج چھابڑی والا وہ رو رہا ہے، اس کا کاروبار ختم ہو گیا ہے۔ پاکستان کے غریب انسان، پسے ہوئے طبقے کی آواز کون بن سکتا ہے؟ انشاءاللہ پی ڈی ایم اس کی آواز ہوگا، ہم اس کی آواز ہوں گے، اور یہ جنگ ہم نے مل کر لڑی ہے۔ میرے دوستو، یہ تحریک ہے، تحریک رکتی نہیں ہے، تحریک مسلسل حرکت کا نام ہے، مسلسل جدوجہد کا نام ہے۔ آپ مجھے بتائیں، کہیں آپ تھک تو نہیں گئے ہیں؟ نہیں۔ کہیں آپ تھک تو نہیں گئے ہیں؟ نہیں۔ اگر ہم نے اسلام آباد جانا ہوا تو آپ ساتھ جائیں گے یا نہیں؟ انشاءاللہ بھرپور طور پر جائیں گے، انشاءاللہ اور اس حکمران کا تختہ الٹے بغیر نہیں چھوڑیں گے، انشاءاللہ۔ عوام کی قوت، اقتدار عوام کا حق ہے، تم عوام کے نمائندے نہیں ہو، عوام ووٹ کی امانت واپس حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اگر کوئی بڑے سے بڑی طاقت بھی یہ سمجھتی ہے کہ عمران خان کو حکومت کرنی چاہیے، میں ان قوتوں کو بھی کہہ دینا چاہتا ہوں کہ عمران کے لیے دھاندلی کی ہے تب بھی تم مجرم ہو، اگر عمران کی حکومت کی پشت پناہی کر رہے ہو تب بھی تم مجرم ہو، اگر تم اس کے لیے سہارا بنتے ہو تب بھی آپ ان کے ساتھ برابر کے مجرم ہیں۔ اور عمران خان بھی کہتا ہے میرے پشت پر فوج ہے، جب وہ کہتا ہے میرے پشت پر فوج ہے، اس کا معنی ہے وہ آپ کا انکار کر رہا ہے کہ عوام میرے پشت پر نہیں، عوام کی نمائندگی کا خود اقرار کر رہا ہے کہ میں عوام کا نمائندہ نہیں ہوں۔ لیکن فوج کو بھی کہنا چاہتا ہوں، جنرلز کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کو متنازع بنا رہا ہے، قوم کی نظر میں آپ اب فریق نظر آ رہے ہیں، آپ کو بھی اپنی پوزیشن واضح کرنی ہوگی کہ آپ عوام کے ساتھ ہیں، پاکستان کے ساتھ ہیں، یا اس نااہل، ناجائز اور نالائق حکمران کے ساتھ ہیں۔ ہمیں واضح فرق کی طرف بڑھنا ہوگا، عوام کی قوت سے آگے بڑھنا ہوگا، اور ہم کسی طرح بھی کوئی آمریت اس ملک میں تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ ہم اکٹھے رہیں گے انشاءاللہ، جو زیب بیوں کا نام انشاءاللہ، جو مٹھے بیوں کا نام انشاءاللہ، جو صف بیوں کا نام انشاءاللہ، ادب و قوت و خلاف داخل جہاد جاری ساتھوں کا نام انشاءاللہ، اسلام آباد کا تو ضرورت پیش یا بزوؤں کا نام انشاءاللہ، جو زیب علی مزوم کا نام انشاءاللہ، انشاءاللہ جدا حاضری جدا جذبوی دبلار برانا حکومت ہوگی انشاءاللہ، اللہ خبر ہوتا واخر دعوانا۔